اللهم كل ولي قال حجات ابن حسن صلواتك و عليه و على آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة من ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعنان حتى تسكنه أرضك طويلا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الصلوات تکلیف نہ سمجھو تو بارے دیگر صلوات پڑھو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ کافی تعداد تشریف فرماؤ مل کے بلند آواز دل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت کل ایمان یفضبہ نعرہ حیدری سارے حلالی موالی مل کے دوئے ہاتھ بلند کر کے اتنا بلند آنکھو جن آواز نجف تک جاوے کل ایمان یفضبہ نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت سارے عزادار سارے ماتمی ان بلند صلوات پڑھو جو کریم لائق کے صلوات ہیں دعا ہے خلائق عالم تس عزاداراں اس پاک بارگاہ ترائے قبول و منظور فرماوے میرے بھائی دیئے پور خلوص صفے ماتم او کریم اللہ آپ نے بارگاہ اچھ قبول و منظور فرماوے میرے اللہ ذکر دا صدقہ ہر عزادار ہر ماتمی دی دیلی خواہش پوری فرماوے سارے مل کے آمین آکھو آمین داخنا عبادت ہے اور دعا مندی قبولی کتنی جگہ ہے فقط مجلس حسین اور میں واجب سمجھنا ہے گل ممبر پاک تے ہر عزادار ہر مومن دے ذہن تک پہنچاونا کتنی عظمت ہے مجلس حسین دی جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہ ہوئے او حسین بادشاہ دی مجلس قبول ہون دی اس ذکر دا صدقہ میرا اللہ عزادارین آنی عزیزی عزراز فرما اس پورا شعب دور اس ساڑھے بارویں حادی دا ظہور جلد فرما اور سارے مل کے اتنا بلند آمین آکھو بہت بڑی دعا ہے جو قبولیت دے سنتوں نے تھے مل جاوے میرا اللہ نہنگ سمیت سرگودہ سائی وال اس دنیا دے کسے مومن مرد عورت نو اس ٹائم تک موت نہ آوے جب تک بہن تے بھرادہ وسطہ شہر نہ ویکھنا ہوئے انہا دعا مندی قبولیت واسطے سارے عباب مل کے بلند آواز صلوات پڑھو اللہم غمِ شبیر میں رونے سے بقا ملتی ہے غمِ شبیر میں رونے سے بقا ملتی ہے اور درِ عباس پہ جانے سے وفا ملتی ہے تھوڑی زندگیوں میں تو سب بولے سو انشاءاللہ میں مطمئن ہوں کہ اپنے ٹائم دے اندر اندر پڑھ سکوں غمِ شبیر میں رونے سے بقا ملتی ہے اور درِ عباس پہ جانے سے وفا ملتی ہے اینا مجلسہ دا مقصد کیا ہے اسی کٹھے کیوں ہونے ہیں اس مجلس دی عظمت کیا ہے فضیلت کیا ہے غمِ شبیر میں رونے سے بقا ملتی ہے اور درِ عباس میں جانے سے
وفا ملتی ہے اور چلا آئے جو حر کی طرح شرمندہ ہو کر، ارے ایسے انسان کو زہرا کی دعا ملتی ہے۔ بہت مہربانی۔ مل کے بولو بھائی، پانی مانگو، پانی تھوڑی دنیا میں آباد و شاد رہو، کوئی فالتو گلا نہیں، فضول گلا نہیں، ایسی گلا کرن دی جا۔ اگر سارے دے ذہن حاضر ہوں مجلس دے وچ، نیانگ آلے آؤں، میرے علاقے آلے آؤں، اج میرا دل بن گیا میں جناب نوں سونی نظم سناواں۔ نظم نہیں، تحفہ لے کے آیا تھوڑے واسطے، میری تھوڑی محنت ہے اس تے، اور تسی دعا کرے سو شالا توڑ چڑھ پوے۔ سلوات پڑھو سارے مل کے بلند آواز نال۔ کیوں تھک کے سلوات پہ پڑھ دیو، آندھی کسی نے نہیں۔ ضروری سمجھدا جو میں آج اس مجلس سے حسین دی فضیلت دا ایک جملہ دساں۔ جڑے لوگ گھراں چ بیٹھے رہندے ہیں، دیریاں تے بیٹھے رہندے ہیں، مجلس سندی رہندی ہے، اس مجلس نو کوئی فرق نہیں پاؤندا انہاں دے گھر بان نال، انہاں نو فرق پاؤندا ہے۔ جدا کوئی آزادار، آؤ بسم اللہ، کوئی آزادار مجلس پاک دے وچ آوے، آ کے بہ جاوے، بولے بے شک نہیں، توجہ بھائی میرے پاسے، بولے بے شک نہیں، جدا اٹھی ون لگدا نا مجلس دے وچوں، اللہ اپنے فرشتے نوں آدھا ہے اگر اس کچھ منگے او وی عطا کرو، اے ہے میرے حسین دا آزادار، اگر کچھ منگے او وی عطا کرو۔ نیانگ علیہ قرآن دی قسم، میرے پاروں میں نہ پرواز کر کے میں پوری کائنات دے ہر آزادار نوں گل دساں، اللہ پی آدھا ہے میرے حسین دا آزادار، اگر کچھ منگے او وی عطا کرو، اگر کچھ نہیں منگیا بس جلدی کرو، ادھے نام آیا اعمال وچ میرے حسین دی زواری دا ثواب لکھ دیو۔ کیا بات ہے یار، پانی منگایا، آباد و شاد رہو۔ ساڈا حق بنتا ہے اتھے آئیے کچھ دے کے جاویے۔ ذہن حاضر ہو گئے، میں جناب نو سناواں قصیدہ، نظم سناواں، مل کے امام حسین بادشاہ دی عظمت تے سلوات پڑھو، میں جناب نو قصیدہ سناواں۔ حسین ہے محسن انسانیت، محسن کائنات، ایک لاکھ چوی ہزار پیغمبر جدے ممنون ہوئے ان حسین آدھے، ایو ہے میرے اس نظم دا عنوان۔ قبلہ دعا کرے سو، اے ہم کیا کہیں کہ کیوں بولنا یارو، کیا بولنا میرے نال، بہت مہربانی۔ ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے، ہم کیا کہیں کہ کیوں سارا حسین ہے۔ جنگا لیا ہوں یار، انصاف کرو یار، تسی
بہت مہربانی ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے. زوار جی بیٹھے ہو, ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے. کون حسین؟ کس عظمت دا مالک حسین؟ تشریح دا ٹائم نہیں, توضیح دا ٹائم نہیں, ڈائریکٹ شیر پیا پڑھدا. نیزے پیسے جیت کا اب کہہ سکے گا کون کے, اب کہہ سکے گا کون کے ہارا حسین ہے. ہم کیا بولو یار, جنت نہیں بن گئی؟ بہت مہربانی, بہت مہربانی. تھوڑی زندگیوں میں اللہ کی قسم میں راضی ہوں. جڑا بندہ اجے بھی میری محنت دا اجر نہ دے وے, میرے واسطے دعا نہ کرے, خدا کی قسم میں دکھ لگسی. بہت مہربانی. کتنا بڑا کریم ہے حسین, کتنا وا لجپال ہے حسین. دنیا والے کو نہیں, آؤ تمہیں ایک اور درد لے بنا تم دساوا حسین کیڈا وا لجپال ہے. راہب سے پوچھئے کبھی, فطرا سے پوچھئے راہب. کیا بات ہے یار, سے پوچھئے کشتی بھوے میں ہو تو, کشتی بھوے میں ہو تو کنارہ حسین ہے. ہم کیا شاباش, جنت نہیں بن گئی یار, میں راضی ہوں خدا کی قسم. بہت مہربانی, تھوڑی دن گیا ہوں. میں اگے بھی دسیا ہے حسین کائنات دے ذرے ذرے دا امام. انجی گل ہے یار, آؤ تو گھر ونا میدان معاشر, میدان معاشر دے وچ حسین دی کریمی ویکھنی ہے کیویں. کو چھوڑ دیکھ لے میدان حشر میں, کو چھوڑ دیکھ لے میدان حشر میں, امت امت کہ ہے نبی کا سہارا حسین ہے. ہم کیا شاباش, بہت مہربانی. فریش ہوئے ہو یار, بہت مہربانی. میں تو راضی ہوں, شالا علی دیا راضی ہوئے. قصیدہ بالکل نواں جہا
ਇਹ ਵੀ ਤੋਹਫ਼ੇ ਨੇ ਅੰਗਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਉਲਾਮਾ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਇੰਝ ਗੱਲ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਡਾ ਵੀ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੈ, ਹੱਕ ਵੀ ਇੰਝ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂਬਰ ਬਣੇ ਸਿਰਫ ਵਿਲਾਇਤ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਵਾਸਤੇ। ਗੰਡੇ ਮਾਲ ਵਾਲੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ, ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਸ਼ੌਕਤ ਬਾਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕੀ ਕਰੇ ਬਾਈ, ਸ਼ੌਕਤ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ੌਕਤ, ਜਿਵੇਂ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਮਜਲਿਸ ਪੜਦੇ ਪੈਣ ਚ ਅਖਬਾਰ, ਉਹ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਮਜਮਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਬਲ ਕਸਰ ਵਾਲੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਵਾਤ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਚਕਵਾਲ ਵਾਲੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਵਾਤ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸ਼ਾਹ ਸੈਦ ਬੁੱਲੂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਇੱਕ ਮਲੰਗ ਵਿੱਚੋਂ ਖਲੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਅੱਗੇ ਸ਼ੌਕਤ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸਿਕਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਇਹੀ ਉਹ ਗੱਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੋਹਫ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੋ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾ ਸੁਣਾਓ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ 'ਤੇ। ਹੈ ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਹੈ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ, ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਜਨਾਬ ਕੋਲ ਪੜਦਾ ਪਿਆ। ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰ, ਜਿਹੜੀ ਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ, ਉਸ ਸਨੇ ਬਲੂਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਤੋਂ ਔਜਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਦਾ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ, ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫ, ਵਿਲਾਇਤ ਵਾਜਿਬ ਨਹੀਂ ਵਿਲਾਇਤ ਔਜਬ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਰਫਦਾਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤਨ ਮਨ ਮੈਂ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਤਰਫਦਾਰ ਹੈ। ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਹੈ, ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ, ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ, ਲਿਆਜੇ ਮੌਲਾ ਸਰ ਚਾਉਣਾ ਜਿਹਨੇ ਦਰਿਚੇ ਖੋਲ ਕੇ ਨੌਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ। ਮੁਝ ਕੋ ਜੈਲਤ ਸੇ ਵੀ ਪਿਆਰੀ ਤੇਰੀ ਹੁਬਦਾਰੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਆਵੇਨ, ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ। ਮੁਝਕੋ ਜੰਨਤ ਸੇ ਵੀ ਪਿਆਰੀ ਤੇਰੀ ਹੁਬਦਾਰੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹਾਂ, ਮਾਤਮੀਆਂ, ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰ ਕੇ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਈ ਤੁਝਕੋ ਸਜਦਾ ਬਰੋਸਾ ਨਮਾਜ਼ੋ ਬਯਕੇ, ਮੌਲਵੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਸਜਦਾ ਬਰੋਸਾ ਨਮਾਜ਼ੋ ਬਯਕੇ, ਮੈਂ ਤੋ ਸ਼ਬੀਰ ਕੀ ਚਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਸਰਸ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸਾਸ ਮੈਂ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਸਰਸ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਾ ਵਸੀਲਾ ਤੋ ਅਦਾਦਾਰੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਆਪਾਂ ਦੁਸ਼ਾਦ ਰਹੋ, ਗਾਸਿਬ ਨਾ ਬਣੋ। ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਨਾਲ, ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂਬਰ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦੇ ਹਵਾਲੇ। ਬਾਈ ਅਸਦ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਕਤ ਅਤਾ ਕਰਨ, ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਫਜ਼ਾਇਲ ਵੀ ਅਤੇ ਮਸਾਇਲ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਘੜੀ ਘੜੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਨ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੌਲਾ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ।
میں گیا کائنات دے امیر دروازے تے ون کے تلوار چائے چمی اکھن اللہ بھائی سجاد اکھن اللہ کے میں آکھیا میرے مولا دی تلوار میرے دادے دی تلوار تیرا بہت بڑا مقام ہے اتنا بڑا مقام ہے اس تو بڑا اور مقام کیڑا ہو سکتا ہے جی میں قرآن محمد نازل ہویا تو علی نازل ہوئی ہے میں اپنا کچھ مقام اپنا کچھ عقیدہ اپنی کچھ گلا آپ دس اس علاقے والے جڑی اس تلوار نے میرے گلا کی میں جناب نو دسا پروگرام ہے سارے دا تلوار میرے نال بابا جی بول پئی ہے تلوار حالی دی تلوار حالی دی تلوار حالی دی تلوار دل میرے مولا دی ولایت دا پھل ہووے ثمر ہووے سینا چیر کے تھیلی تے کہ علی علی نہ کرے میں ذاکری نہ چھوڑ دے ہاں تلوار ہا علی دے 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 یہ پچھلے بندے وٹے ہیں سارے مل کے دعات بلند کر کے حیدری ہا علی دے جڑی تلوار میرے نال گلا کیتی ہے میں جناب نو دسا میں اچھا اپنی فضیلت دا اپنا مقام دا بولو یار جنت نہیں بن گئی بہت مہربانی تواڈی دنیا میں آپ شاد رہو شالا ہاتھ امام رضا دے روضے تے لگے ہیں میں لاکھ واری آکھا ایک واری اگیا اگیا کے نعرہ مراد میں فکرہ پڑا نعرہ تلوار حالی دی تلوار نیاز مولا سر چاوڑا ہے مولا کہ تلوار میرے دادی تلوار اپنی ہور مقام دسا اپنی ہور فضیلت دسا تلوار مسکرا پئی ہے مسکرا کے اپنی فضیلتا پئی دسی ہے آدھی کیڑی گل پئی ہاں بھائی حیدر میرا وقار ہے میرا نام ذوالفقار ہے شاباش بہت مہربانی توڑیاں زندگیوں میں قرآن دی قسم ہے تلیاں زمین تے لگڑ دے سا پورا پنڈال ارسا دے گھن وے سا سر چاوڑا دیکھنا میرے پاس تلوار مسکرا مسکرا کے بھیا دیے حیدر میرا وقار ہے میرا نام ذوالفقار ہے حیدر میرا وقار ہے میرا نام ذوالفقار ہے کر دیا میں سواری ہو کے اجل سوار ہے کر دیا میں سواری ہو کے اجل سوار ہے ٹکلے کرتے میرا وارے حق سچ دی دوتے ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر توڑیاں دی نہیں ہوئے یار بہت مہربانی توڑیاں دی نہیں ہوئے شیروں سناوا نوکر دی گل سننی ہے جڑے بندے ہن تک نہیں بولے پی ڈی او بھویا میں آکھے میرے مولا دی تلوار میرے دادے دی تلوار آئی جو ہے اپنے آمد دا مقصد دسا او نہنگا لیاو سرگو دیا لیاو تلوار آکھے سردار میں سچیاں دی گھر دیاں یا سچیاں تا سچیاں گلا کرے نہیں میں آخر دسا آئی جو ہے تیرے آمن دا مقصد کیا ہے تلوار مسکرا پئی ہے مسکرا کیا دی ودی ہے جڑا ریت کبھی بنیں خیبر نو بھی اڑیں دے جڑا ریت کبھی بنیں خیبر نو بھی اڑیں جو ہے امیر تگدا نبیاں نو بھی بچیں دے جو مقصد نبیاں نو بھی بچیں دے جو ہے امیر تگدا نبیاں نو بھی
हरामी मारा मैं बस हरामी तलवार अली दी। बोलो बोलो अली लाल का।